बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। 6 सितंबर 2009 और आज हम यौम दिफा मना रहे हैं। आज से 44 साल 44 ईयर्स पहले 6 सितंबर 1965 को याद करते हुए जब पाकिस्तान पे, हमारी रियासत, हमारे मुल्क पे हमला हुआ, कौम बेदार हुई, फौज बेदार हुई, क़यादत जाग रही थी और हमने हमलावरों को नाकाम, मायूस, शिकस्त देके वापस उनके घरों को भेज दिया। बहुत सी जानें गईं, शहीद हुए लोग, लेकिन मुल्क आज तक, कौम आज तक याद करती है 6 सितंबर 1965 को और एक नया वलवला, एक नया जोश हर शख्स के अंदर, हर पाकिस्तानी में पैदा होता है। लेकिन 6 सितंबर 2009 आज हम कहां खड़े हैं और अल्लाह ना करे आज बेशुमार खतरा जिनमें हम घिरे हुए हैं, अंदरूनी और बैरूनी, अगर आज दोबारा ऐसा होता है तो क्या क़यादत, कौम उसी तरह रिएक्ट करेगी, उसी तरह खड़ी होगी? मेरे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं मुशाहिद हुसैन सैयद साहब। मुशाहिद साहब, बहुत शुक्रिया तशरीफ आवरी का। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। मुशाहिद साहब, मैं गैर सियासी मुशाहिद हुसैन से बात करना चाहूंगा, जो पाकिस्तानी मुशाहिद हुसैन, जो एक सहाफ़ी, एक जो गैर सियासी मुशाहिद हुसैन है। ये बताएं कि आज पाकिस्तान, अगर इस किस्म की खबर आती है दोबारा कि जी कोई हमला कर रहा है, किस तरह कौम रिएक्ट करेगी? क़यादत, फौज तो चले ज़ाहिर लड़ना है फौज ने, कौम किस तरह रिएक्ट करेगी, क़यादत किस तरह रिएक्ट करेगी? जहां तक कौम का ताल्लुक है डॉक्टर साहब, कौम ने जिस तरह 1965 में डेमोन्स्ट्रेट किया कि उनमें जान है, सलाहियत है, कि हिम्मत है, इस्तकामत है, कि चैलेंजेस का मुकाबला कर सकती हैं। हमारा ट्रैक रिकॉर्ड ये इंडिकेट करता है, चाहे 2005 का ज़ल्ज़ला हो, 2007 की हमारी जुडिशरी मूवमेंट हो जो 2 साल तक चली बगैर किसी क़यादत के, बाय द वे, या हमारा ये जो क्रिकेट मैचेस थे जहां हमने 2020 में हमने लीड किया, हमने डिफीट किया, जो टीम खत्म हो चुकी थी, कौम खड़ी हो जाती है, कौम खड़ी हो जाती है, कौम में जान है। और आपने देखा कि अभी स्वात मालाकांड का ऑपरेशन हो रहा था, लोगों ने कहा, अमेरिकनों ने कहा कि 6 महीने में छुट्टी, ये पाकिस्तान डिस्टेबलाइज हो जाएगा, इंप्लोजन हो जाएगी, पता नहीं क्या हो, टेक ओवर हो जाएगा, 60 मील दूर रह गए इस्लामाबाद से। कौम ने डेमोन्स्ट्रेट किया, यकजहती नहीं, लेकिन 65 से बड़ा फर्क है, उस वक्त क़यादत भी थी। अयूब खान की जो तकरीर थी जी, उसके अल्फाज आपको याद होंगे? मुझे याद है, मैं उस वक्त लाहौर में था और मेरे वालिद साहब फौज में थे, और उसने जो इंस्पायरिंग स्पीच की थी, कहते हैं अल्ताफ गौर साहब ने लिखी थी, उर्दू में भी थी, अंग्रेजी में भी थी। तो उन्होंने जिसने कहा था कि द हार्ट्स ऑफ 100 मिलियन मुस्लिम्स थ्रॉबिंग विद द बीट ऑफ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह विल नेवर रेस्ट until the guns of the enemy are silenced forever। बड़ी एक इंस्पायरिंग स्पीच थी और कौम खड़ी हो गई थी। कौम खड़ी, उस स्पीच से बड़ा फर्क। आज क्या, कौन सी क़यादत क्या स्पीच करेगी जो कौम खड़ी हो जाए? कौम तो खड़ी तो हो जाएगी, कौम खुद बहुत खड़ी हो जाएगी, पहले भी खड़ी। ज़लज़ले में क़यादत नहीं थी, माजरत के साथ, उस वक्त भी क़यादत नहीं थी। मैं कौम की बात कर रहा हूं। तो अब भी क्या होगा? यानी कौम तो खुद खड़ी हो जाएगी, ठीक है, तो फौज भी लड़ी होगी, कौम भी लड़ी होगी, डॉक्टर्स निकल के आ जाएंगे, स्टूडेंट्स निकल के आ जाएंगे, दुकानदार खड़े हो जाएंगे, पूरी कौम खड़ी हो जाएगी बगैर क़यादत के। क़यादत का प्रॉब्लम है, फुकदान है, क़यादत में जान नहीं है, क़यादत खौफजदा है, क़यादत अपने 5 स्टार प्रिजन में फंसी हुई है, वो घर से बाहर नहीं निकलते, वो खौफजदा हैं, वो किसी टेलीफोन का इंतज़ार करते हैं, कॉल का। तो क़यादत में जान नहीं है। ये मुझे याद आ गया एक्चुअली डॉक्टर साहब, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ब्रिटेन हमला हुआ, ब्रिटिश कौम खड़ी हो गई थी। चर्चिल बाद में आया था तकरीबन 9 मंथ्स के बाद। पहले तो चैम्बरलिन की क़यादत थी जो खौफजदा थी, डरी हुई थी, जो लीड नहीं कर सकती थी। कौम में बेसिक बात है कि हमारी जो नेशन है पाकिस्तानी कौम, उसमें वो जरासीम, वो जज्बा, वो है एबिलिटी कि वो चैलेंजेस चाहे अंदरूनी हो या बैरूनी हो, इकट्ठे हो जाते हैं मुश्किल वक्त में और खड़े हो जाते हैं और एक स्टैंड ले लेते हैं। ये जो तकरीर थी, अयूब खान ने तो कहीं से नहीं पूछा होगा ना तकरीर करने से पहले? ये उस वक्त भी कोई 001 202 का नंबर था उस वक्त भी अमेरिकन एम्बेसडर को मिलने आया था सुबह। अच्छा। 6 सितंबर को। अच्छा। और बड़े तकब्बर के साथ कहा कि मिस्टर प्रेसिडेंट, अमेरिकन एम्बेसडर था वॉल्टर मैकनॉई उसका नाम था, द इंडियंस हैव गॉट यू बाय द थ्रोट। हिंदुस्तानियों ने आपको गर्दन से पकड़ लिया ना। फिर उन्होंने कहा फिक्र ना करें, हम मुकाबला कर लेंगे। ये अयूब खान ने कहा। अयूब खान ने जवाब दिया। तो अमेरिकन सफीर ने बड़े रौनक के साथ कहा, अच्छा द इंडियंस हैव गॉट यू बाय द थ्रोट मिस्टर प्रेसिडेंट, हैवंट दे? आपको
گردن سے پکڑ لیا نا ہندوستانیوں نے، پھر کیوں صدر صاحب، مطلب آپ پنگے لیتے ہیں تو یہ ہوتا ہے پھر ہمارے بغیر. تو انہوں نے کہا نہیں کوئی فکر نہ کریں، ہم آپ کے بغیر بھی کام کر لیں گے. تو اس کو تو ایوب خان نے لیڈرشپ شو کی تھی مشکل وقت میں. لیکن آج کیا ہوگا؟ آج کل یہ افسوسناک بات ہے، میں کہنا پڑتا ہوں، یہ فیکٹ بھی ہے کہ جو موجودہ سرکاری قیادت ہے ہماری، اس میں جان نہیں ہے. فوج میں جان ہے نہیں، آج اگر میڈیا میں جان ہے. آج امریکنز کہتے ہیں آگے کہ جی آپ کو گردن سے پکڑ لیا ہے، انڈین لوگ کہیں گے ہاں بالکل پکڑ لیا، مجھے تو سب نے پکڑ لیا، مجھے وہ تو نہیں بھی پکڑا ہو، میرے تو باہر جانے کا انتظام کرو. وہ تو نہیں بھی پکڑا ہو، وہ محسوس یہی کرتے ہیں کہ ہم پکڑے ہوئے ہیں. ویسے یہ تو بہت بڑا دیکھیں نا پرابلم تو ہے نا، یہ قیادت کا پرابلم ہے. لیڈرشپ تو قوموں کو ڈاؤن بھی کر دیتی ہے نا، دیکھیں یہ ذلیل بھی کروا دیتی ہے. یہ صرف پاکستان کا پرابلم نہیں، یہ سارے مسلم دنیا کا پرابلم ہے. خوف زدہ قیادت جو خوش آمد میں مبتلا ہے اور جو ڈری ہوئی ہے اپنے عوام سے، ڈری ہوئی ہے باہر سے. یہ کیا ضروری ہے کہ کوئی کرائسس آئے تو قوم کھڑی ہو؟ یہ سوال ہم نے زلزلے میں بھی اٹھایا تھا. یہ سوال جب انڈیا کے ساتھ یہ ممبئی والا واقعہ ہوا پھر بھی قوم کھڑی ہو گئی. قوم تیار ہو گئی تھی ذہنی طور پر، ممبئی میں کھڑی ہوئی تھی اور بڑا برا ہے. اور ممبئی میں آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ تھوڑی سی گھبرائی ہوئی تھی، لیکن میڈیا نے گھبرا جاتی ہے بار بار. یہ گھبرائے ہوئے کیا مطلب ہے؟ مطلب آج اگر پتا چلے کہ خدا نخواستہ کہ کوئی جہاز آ گئے ہیں تو ایئر فورس ہماری، لوگ کہیں گے ٹھیک ہے بھائی مرنا تو ہے نا ایک دن، لوگ کہیں گے ٹھیک ہے حملہ ہو رہا ہے، لڑیں گے مریں گے شہید ہوں گے. تو وہ کہہ رہے ہیں ٹیکنیکل ایرر ہو گیا جہاز. مطلب یہ کیا ہے؟ یہ تو جی بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. ہمارے مسلم دنیا میں لوگوں کے پاس پیسہ بھی بہت ہے، کئیوں کے پاس جدید اسلحہ بھی ہے، ہمارے پاس ہر چیز ہے، لیکن جو خوف ہے وہ ذہن میں ہوتا ہے اور جذبہ نہیں ہے. جذبہ نہیں ہے، قوت ایمانی نہیں ہے، یقین نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے اپنے اوپر کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں. اعتماد یہی ہے. یہ گانا ہم چلا سکتے ہیں کہ اب وقت شہادت ہے آیا. لیکن آج سے صورتحال بڑی مشکل ہے. باہر والوں کو تو سر پہ سوار کیا ہوا نا، وہ این او سی لے کے چلائیں گے شاید. یہ وقت شہادت ہے، جذبہ جہاد کہہ سکتے ہیں ہم. میں سمجھتا ہوں یہ لفظ استعمال ہو سکتا ہے یہ نیشنل لیول پہ عوامی لیول پہ تو ہوگا. عوام تو ٹھیک ہے. پاکستانی آرمی کا کیا موٹم ہے؟ ایمان، تقوی، جہاد. نہیں، کیا آپ کی قیادت قوم سے اپنے خطاب میں یہ کہہ سکتی ہے کہ پاکستانیوں جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ، شہادت کے لیے تیار ہو جاؤ؟ یہ کہہ سکتے ہیں، یہ لفظ استعمال کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں مجبوراً شاید کرنا پڑ جائے کسی کو، وہ خود نہ بھی کریں. لیکن آپ دیکھیں ٹیسٹ جو ابھی آیا تھا، اپریل کو ایگزامن کریں اور اگست سپٹمبر دیکھیں. ابھی 6 ماہ پہلے لوگ کیا کہہ رہے تھے ہمارے بارے میں، پاکستان کے بارے میں، فوج کے بارے میں. لیکن ہماری پرفارمنس، ایون فوج کی پرفارمنس دیکھیں، جو مسلح فوج ہے، پریشر کتنے آئے، ان کی پرفارمنس پاکستان میں سوات مالاکنڈ میں، امریکن فوج کی پرفارمنس جو ہے ہلمند میں، افغانستان میں، اس سے بہتر رہی ہے. سو کمپیریزن دیکھیں. حالانکہ وہ دوسری قوم سے لڑ رہے تھے اور یہاں اپنے لوگوں سے لڑائی تھی جو زیادہ مشکل تھی. وہ تو مشکل، اس کے باوجود اس کے باوجود سارا کچھ ہوا. ایک شہادت بھی ہوئی اور رائز ٹو دی اوکیزن. تو ہم نے وی ہیو ٹرن دی کارنر آن دیٹ. میرا سوال تو یہ ہے نا مشاہد صاحب کہ قوم تو کھڑی ہو جائے گی خود. قوم انتظار نہیں کرتی. آپ نے کہا کہ ورلڈ وار میں اور ہسٹری میں قوم نے قیادتوں کو انتظار نہیں کیا. پھر قیادتوں کی کیا ضرورت واقعی ہوتی ہے کرائسس کے دوران؟ یہ قیادت تو دیکھیں موجود ہے. آپ کہہ سکتے ہیں عہدے دار ہیں، لوگوں کے پاس عہدے ہیں جو ادھر اس عہدوں پر بیٹھے ہیں. لیڈرز ہمارے پاس ہیں، لیڈرشپ نہیں ہے. یہ رولرز ہیں، رولرز ہیں، لیکن لیڈرشپ جو ہے جسے کہتے ہیں لیڈرشپ، کوالٹی، قیادت. اچھا اب دشمن کون ہے یہ بھی تو ایک مسئلہ ہے نا. اس وقت 1965 میں یا اس کے بعد یہ ایٹمی دھماکے، اس تک تو کلیئر تھا، آج تک بھی کلیئر تھا. بیرونی دشمن تھا، آپ کو پتا ہے انڈیا دشمن ہے. اب یہ بھی کنفیوژن ہے کہ دشمن کون ہے. دشمن اندر ہے باہر. یہ تو پہلے چکر بازی بھی نہیں تھی، اندر ہماری دشمن ہے، ہمیں خطرہ اندر سے ہے، ہم اندر سے، مطلب یہ بھی تو ایک بڑا اندر سے بھی خطرات تو ہیں. خطرات تو ہیں، ہمیشہ ہوتے ہیں، مگر آج تو ہم نے ذہن پہ طاری کر لیا ہے نا کہ اندر ہی خطرات ہیں. انڈیا سے خطرہ نہیں ہے. اندر کا بھی دشمن ہے جو ایک مسئلہ ہے. مجھے چھوٹا سا وقفہ لیں کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ اندر خطرہ زیادہ ہے یا باہر خطرہ زیادہ ہے. لیکن یہ ایکسپٹ کرنا پڑے گا، ہم ڈینائل پر نہ رہیں. ہم ایک وقت کے بعد خواتین اندر بھی خطرات ہیں.